así. मैनीवा मेरा मुर्शिद हो चा, मैनीवा मेरा मुर्शिद हो चा, मैनीवा मेरा मुर्शिद हो चा। I'm not afraid.
دیتے تھے. جن کی مائیں زندہ ہیں اللہ ان کو سلامت رکھے, جو چلی گئے اللہ تعالیٰ انہیں طریقے رحمت کرے اور جنت الفردوس کا اعلیٰ مقام عطا فرمائے. سنیے سنیے, وہ ماں مرے